अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जब तुम किसी शख्स को उसकी दौलत की वजह से इज़्ज़त देने लगो तो समझ लेना तुमने अपना ईमान खो दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, माँ की दुआ औलाद के हक़ में बहुत तेज़ी से कबूल होती है। ऐ दिलों को फेरने वाले रब, मेरे दिल को अपनी अताअत की तरफ फेर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही ना नहीं। सलाम में पहल करने वाला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब वो शख्स है जो सलाम करने में पहल करे। झुकी हुई गर्दन से मोबाइल में अजनबी लोगों से रिश्ते जुड़ सकते हैं, तो हकीकी रिश्तों को बचाने के लिए गर्दन झुका लेने में क्या कबाहत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो दर्जा खामोशी की वजह से इंसानों को मिलता है वो 60 बरस की नफल इबादत से मिलता है। सच बात कहने की आदत डालो, चाहे वो कितनी कड़वी क्यों ना हो। लोग आपसे झगड़ा कर सकते हैं, आपके खिलाफ साजिशें कर सकते हैं, आपका दिल दुखा सकते हैं, आपका बुरा चाह सकते हैं, आपसे आपका सब कुछ छीनने की कोशिश कर सकते हैं, मगर छीन नहीं सकते, क्योंकि नसीब तक रसाई खालिक ने किसी और को नहीं दी। मायूसी के लम्हों में रब कायनात को देखना सीखें। फरमान इमाम अली इब्ने अबू तालिब, तन्हाइयों में अल्लाह ताला की मुखालफत करने से डरो, क्योंकि जो गवाह है वही हाकम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम कर्ज़ लेने से परहेज़ करो, क्योंकि कर्ज़ रात को गम का सबब है और दिन को रसवाई का। अल्लाह से रुजू करने में देर न करो, बेशक उसने अर्शे इलाही पे लिख दिया है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब है। बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो औरत अपने शोहर की फरमाबरदार हो उसके लिए परिंदे हवा में, मछलियाँ दरिया में, फरिश्ते आसमानों में, दरिंदे जंगलों में इस्तग़फ़ार करते हैं। मोमनो, जब तुम आपस में सरगोशियाँ करने लगो, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मोमनो, जब तुम आपस में सरगोशियाँ करने लगो तो गुनाह और ज़्यादती और पैगम्बर की नाफरमानी की बातें ना करना, बल्कि नेकोकारी और परहेज़गारी की बातें करना, और खुदा से जिसके सामने जमा किए जाओगे डरते रहना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रिश्तेदारी काटने वाला जन्नत में नहीं जा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमन का मर्ज़ उसकी खताओं का कफ़ारा होता है। कुरान कहता है, जब कुरान पढ़ा जाए तो उसे पूरी तवज्जो से सुनो और ख़ामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। जब अल्लाह का करम हो जाता है तो वसीले भी बन जाते हैं और मांगने का तरीका भी आ जाता है। देर तो लगती है पर सब समझ आ जाता है, कौन कैसा है सब नज़र आ जाता है। दिखावा कब तक यूं ही करते रहोगे, सुना है वक्त सब कुछ दिखा जाता है। अगर तुम माफ़ कर दो तो ये तकवा से ज़्यादा करीब है। पैगंबरों के कलाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों ने अगले पैगंबरों के कलाम जो पाए उनमें ये भी है कि जब तुझ में हया ना हो तो फिर जो जी चाहे कर। या अल्लाह, मेरे वालिदैन को उन 70,000 लोगों में शामिल फरमा जो किसी हिसाब किताब के बगैर जन्नत में दाखिल होंगे। गलती हो जाए तो मान लें और गलत फहमी हो जाए तो दूर कर लें। तेरे रब की मोहब्बत वो समंदर है जिसकी कोई हद नहीं, तैरना छोड़ दे डूब जा। मान रखना सीखिए, ज़िंदगी बहुत छोटी सी है और कोशिश करें कि किसी का मान, इत्माद, अतबार और यकीन ना टूटने पाए। वक्त तो गुजर जाता है लेकिन दी हुई तलखियों के नक्श बाकी रह जाते हैं। अल्लाह के रंग में रंग जाओ और उससे अच्छा किसका रंग होगा। अल्लाह पाक आपके ईमान में इजाफ़ा फरमाए, खुश रखे, परेशानियों से बचाए, किसी का मुहताज ना करे और हमेशा अपनी पनाह में रखे। आमीन। नमाज़ें सुकून देने लगती हैं जब हम उनको वक़्त पर अदा करने लगें।
اللہ کو بتایا کریں اپنے دل کی کیفیت، اسے بتایا کریں کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں، کتنی تکلیف میں ہیں۔ آپ یقین کریں وہ بہت پیار سے سنے گا، اس کے سامنے رو لینے سے ہی آپ کے دل میں سکون اترے گا، بے شک وہ دلوں کا ہمراز ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، صبح کا آغاز صدقے سے کیا کرو، کیونکہ مصیبت صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ اللہ تعالیٰ صدقے کی وجہ سے 70 بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ غم اور مشکلات صرف اللہ کو بتایا کرو، اس یقین کے ساتھ کہ وہ تمہیں جواب بھی دے گا اور تمہاری مدد بھی کرے گا۔ جب لوگ تمہیں تکلیف میں اکیلا چھوڑ دیں تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے کام کا ذمہ خود لینا چاہتا ہے۔ وہ رب خاموشیاں بھی سن لیتا ہے، لیکن اسے اظہار پسند ہے اپنے بندے کا۔ جب بندہ کہتا ہے اے میرے رب، تو وہ متوجہ ہو جاتا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے تو بڑا رحیم ہے، تو اس کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ اور جب بندہ کہتا ہے کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے، تو وہ معاف کر دیتا ہے۔ نماز پڑھا کرو، کوئی ملے نہ ملے اللہ مل جاتا ہے، اور جب اللہ مل جاتا ہے تو سب مل جاتا ہے۔ میں نے جنت میں دیکھا کثرت سے وہ لوگ ہیں جو دنیا میں فقیر تھے۔ ایک حد کے بعد تو انسان سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، روٹھنا، شکایت اور گلے شکوے کرنا، اور پھر دل تو ایسا ہو جاتا ہے، کوئی بات کرے تو ٹھیک، نہ کرے تو بھی ٹھیک۔ میرا اللہ فرماتا ہے، یقین رکھو کہ ہم تمہاری طرف سے ان لوگوں سے نمٹنے کے لیے کافی ہیں جو تمہارا مذاق اڑاتے ہیں، اور جب اللہ دینے پہ آتا ہے نا تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ سورۃ یوسف ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ پاک تمہیں جتنا آزمائے، کسی جائز مراد یا کسی کے انتظار کے لیے جو کتنا طویل کیوں نہ ہو، لیکن اپنے وقت پر مراد بھی پوری ہو جاتی ہے اور کسی کا انتظار بھی اپنے وقت پر ختم ہو جاتا ہے۔ بس انسان میں صبر ہونا ضروری ہے۔ ہم اپنی غلطیوں سے زیادہ اپنی شرافت کی قیمت ادا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم رات کو اس وقت نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں، تم لوگ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہوگے۔ ہر مشکل کے وقت کہا کرو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، مشکل آسان ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن کے ذریعے اپنے دلوں اور گھروں کو آباد کیا کرو۔ حضرت علی نے فرمایا، جس گھر کی خواتین میں سے کسی کا نام فاطمہ ہو، اس گھر میں غریبی، فقر و مفلسی داخل نہیں ہوتی۔ جس کا ظرف دیکھنا ہو اسے عزت دو، فطرت دیکھنی ہو تو اسے آزادی دو، نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دو، خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ مغرور آدمی اس پرندے کی طرح ہے جو آسمان کی طرف جتنا بلند ہوتا جاتا ہے، لوگوں کی نظروں میں اتنا ہی چھوٹا ہوتا جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جو نماز عشاء کے بعد سورۃ ملک پڑھتا ہے، اللہ اسے قبر کی سختی، موت کی تلخی اور جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، 4 چیزیں جنت کی طرف بلاتی ہیں: صدقے کو چھپا کر دینا، مصیبت کو چھپانا، والدین کے ساتھ نیکی کرنا، اور لا الہ الا اللہ کہنا۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ 3 چیزیں انسان کو اللہ سے دور کرتی ہیں: اپنے عمل کو زیادہ سمجھنا، اپنے گناہوں کو بھول جانا، اور اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا۔ جب گناہوں کے باوجود رب العزت کی نعمتیں مسلسل ملتی رہیں تو ہوشیار ہو جاؤ کہ ہمارا حساب قریب اور سخت ترین ہے۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ راستہ ایک ہی تھا، فرعون ڈوب گیا، موسیٰ علیہ السلام گزر گئے۔ یقین اللہ پر رکھو، راستے پر نہیں۔ الحمدللہ کہنے کی فضیلت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الحمدللہ ترازو کو بھر دیتا ہے۔ حالات اگر برے ہوں تو یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ خدا جب کچھ لیتا ہے تو اس سے بڑھ کر نوازتا ہے۔
اگر تم سیدھے راستے پر ہو اور تم کسی مشکلات کا سامنا نہیں کر رہے تو تم سوچو، ہو سکتا ہے کہ تم غلط راستے پر ہو، کیونکہ سیدھا راستہ مشکلات سے بھرپور ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔